بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني في بقية مباحث العلوم الخمسة، بيان التذكير بآلاء الله. ليعلم أن نزول القرآن الكريم إنما كان لإصلاح النفوس البشرية، سواء كانوا عربا أو عجما، بدوا أو حضرا. فلذلك اقتضت الحكمة الإلهية ألا يخاطب الناس في التذكير بآلاء الله إلا بما تسعه أذهانهم وتحيط به مداركهم، ولا يبالغ في البحث والتحقيق مبالغة زائدة. فسيق الكلام في أسماء الله تعالى وصفاته بوجه يمكن فهمه، والإحاطة به بإدراك وفطانة. خلق أكثر أفراد الإنسان عليهما في أصل خلقتهم من دون حاجة إلى ممارسة الفلسفة الإلهية ومزاولة علم الكلام. یہاں سے دوسری فصل کا آغاز کیا گیا ہے. پہلی فصل میں شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے علم الجدل کی مکمل طور پر وضاحت کی ہے. اب یہ دوسری فصل ہے جس میں شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ علم التذکیر بآلاء اللہ کی وضاحت فرما رہے ہیں. اس کے بعد میں دیگر جو علوم بیان کیے تھے شاہ صاحب نے، ان کا تذکرہ فرمائیں گے. الفصل الثانی، دوسری فصل، فی بقیتی مباحث العلوم الخمسہ، علوم خمسہ کے باقی مباحث میں، باقی مباحث کے بیان میں. بیان تذکیر بآلاء اللہ، تذکیر بآلاء اللہ کا بیان. لیعلم ان نزول القرآن الکریم انما کان لإصلاح النفوس البشریہ. لیعلم جاننا چاہیے کہ قرآن کریم کا نزول انما کانا، وہ ہوا ہے لإصلاح النفوس البشریہ، بشری نفوس کی اصلاح کے لیے. اور بشری نفوس سے مراد آپ جانتے ہیں کہ انسان ہوتے ہیں، تو ڈائریکٹ انسان کا ترجمہ بھی آپ کر سکتے ہیں. جاننا چاہیے کہ قرآن کریم کا نزول بشری نفوس کی اصلاح کے لیے یا انسانوں کی اصلاح کے لیے ہوا ہے. سواء کانوا عربا او عجما، چاہے وہ عربی ہوں یا عجمی ہوں. عربی آپ جانتے ہیں، عرب کا باشندہ جو ہوتا ہے، عرب کا جو رہنے والا ہے، اور عجمی عرب کے علاوہ کہیں اور کا کوئی باشندہ ہے. تو چاہے وہ عربی ہوں یا عجمی ہوں، بدون او حضرہ، وہ دیہاتی ہوں یا شہری ہوں. بدون خانہ بدوش دیہاتی کو کہتے ہیں، اور حضر جو ہے یہ شہر اور آباد کو، آبادی کو کہا جاتا ہے. تو خانہ بدوش ہوں یا شہری ہوں. فلذلک، اسی وجہ سے، اقتضت الحکمۃ الالہیہ اللہ یخاطب، یخاطب نہیں ہے یہ، یعنی معروف نہیں ہے، بلکہ مجہول اس کو پڑھا جائے گا. اسی لیے حکمت خداوندی نے چاہا. فلذلک اقتضا، اقتضا تقاضا کیا، یعنی چاہا. اسی وجہ سے حکمت خداوندی نے چاہا اللہ یخاطب الناس فی التذکیر بآلاء اللہ، کہ تذکیر بآلاء اللہ میں لوگوں کو مخاطب نہ بنایا جائے یا لوگوں سے گفتگو نہ کی جائے. الا بما تسعه اذهانهم، مگر وہی جو ان کے ذہنوں میں سما سکے. اسی وجہ سے حکمت خداوندی نے چاہا کہ لوگوں کو مخاطب نہ بنایا جائے تذکیر بآلاء اللہ میں، الا بما، مگر ان باتوں کے ذریعے سے جو ان کے ذہنوں میں سما سکے. وتحیط بہ مدارکہم، اور ان کے اذہان اس کا احاطہ کر سکے. مدارک حواس کو بولتے ہیں، تو ان کے حواس اس کا احاطہ کر سکے. ولا یبالغ فی البحث والتحقیق مبالغۃ زائدۃ،
اور بحث و تحقیق میں زیادہ مبالغہ نہ کیا جائے۔ فصیح الکلام فی اسماء اللہ تعالی و صفاتہ بوجہ یمکن فہمہ۔ چنانچہ لائے گئے ہیں، کلام لایا گیا ہے اللہ تعالیٰ کے نام اور اللہ تعالیٰ کی صفات میں، بوجہ اس طریقے پر یمکن فہمہ کہ اس کا سمجھنا ممکن ہو جائے، والاحاطہ بھی اور اس کا احاطہ کرنا ممکن ہو جائے، یہ احاطہ کا جو عطف ہے فہم پر ہے، تو ممکن ہو جائے اس کا سمجھنا اور اس کا احاطہ کرنا، بِإِدْرَاكٍ وَفِتَانَةٍ اس علم اور فہم کے ذریعے، بِإِدْرَاك اس علم کے ذریعے، وَفِتَانَةٍ اور فہم کے ذریعے، خُلِقَ أَكْثَرُ أَفْرَادِ الْإِنسَانِ عَلَيْهِمَا جس فہم و ادراک پر اکثر افراد بشر کو پیدا کیا گیا ہے، فی اصل خلقتہم اپنی اصل خلقت میں، یعنی فطرت، من دون حاجت الى ممارست الفلسفت الالہیتی بغیر حاجت کے فلسفہ خداوندی میں یا فلسفہ الہی میں مہارت کے، من دون حاجت الى ممارست الفلسفت الالہیہ فلسفہ الہی میں ممارست اور مہارت کے بغیر، من دون حاجہ بغیر، و مزاولت علم الکلامی اور علم کلام میں محنت کیے بغیر، زاولا یزاول محنت کرنا، من دون حاجت الى ممارست الفلسفت الالہیہ و مزاولت علم الکلامی فلسفہ الہیہ میں مہارت اور علم کلام میں محنت کیے بغیر۔ یہ مختصر سا تذکرہ ہے علم التذکیر بعلاء اللہ کا، شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے۔ اس کا خلاصہ یہ ہے، شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کے نزول کا جو مقصد ہے وہ ہے ہر فرد بشر کی اصلاح کرنا۔ قرآن کریم جو نازل ہوا ہے وہ انسان کی ہدایت کے لیے نازل ہوا ہے، اور وہ انسان عربی ہو، عجمی ہو، دیہاتی ہو، شہری ہو، گورا ہو، کالا ہو، مرد ہو، عورت ہو، اس کی کوئی تخصیص نہیں ہے، ہر فرد بشر کے لیے عمومی طور پر قرآن کریم نازل ہوا ہے، اور قرآن کا جو مقصد ہے وہ ہر فرد کی اصلاح کرنا ہے۔ اب ہر فرد کی اصلاح کا مطلب یہ ہے کہ ایسی باتیں قرآن کریم میں ذکر کی جاتی، ایسی نعمتوں کا قرآن کریم تذکرہ کردہ جو ہر فرد بشر کی سمجھ میں آنے والی ہو۔ جب قرآن کریم کے نزول کا مقصد ہر فرد بشر کی اصلاح ہے تو قرآن کریم میں انہی نعمتوں کا تذکرہ ہونا چاہیے تھا جو ہر فرد بشر کی سمجھ میں آنے والی ہو۔ چنانچہ قرآن کریم آپ اٹھائیں گے تو قرآن کریم میں دیکھیں گے کہ اللہ نے قرآن کریم میں ہر قسم کی نعمتوں کا تذکرہ نہیں فرمایا ہے، بلکہ صرف ان نعمتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے جن کو ہر فرد بشر جانتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، ذاتی نام ہے، صفاتی نام ہے، اللہ تعالیٰ کے جو اسماء کو بیان کیا گیا، اللہ تعالیٰ کی جو صفات کو بیان کیا گیا قرآن کریم میں، وہ بھی اتنے آسان اور سہل انداز میں بیان کیا گیا ہے کہ ہر فرد بشر اپنی خدا داد صلاحیت کے ذریعے سے ہی اس کو سمجھ سکتا ہے، یعنی اس کے لیے بہت زیادہ علوم حاصل کرنے کی، حکمت الہیہ پڑھیں یا علم کلام میں مہارت ہو اور تب وہ چیزیں سمجھ میں آئے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اتنے آسان انداز میں ان چیزوں کو بیان کیا ہے کہ ادنا سی فہم و ادراک رکھنے والا بھی اللہ تعالیٰ کے مقصد کو بآسانی سمجھ سکتا ہے کہ میرا رب قرآن کریم میں مجھ سے کہنا کیا چاہتا ہے۔ ان نعمتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے، جو نعمتیں بآسانی سمجھ میں آ جاتی ہے ان کا سمجھنا کسی کے لیے بھی دشوار نہیں ہے، اور قرآن کریم کا جو مقصد ہے وہ چونکہ لوگوں کو سمجھانا ہی ہے، تو اگر ایسی نعمتوں کا تذکرہ کیا جاتا جو لوگوں کی سمجھ میں ہی نہ آتی، یا اللہ تعالیٰ اپنے نام کو یا اپنی صفات کو اس انداز سے بیان کرتا جن کے لیے بہت سارے علوم کی ضرورت پیش آتی، تو اکثر لوگ جو ہیں وہ قرآن کریم کو سمجھنے سے قاصر رہتے اور قرآن کریم کا جو بنیادی مقصود ہے وہ فوت ہو جاتا۔ اسی لیے قرآن کریم کا جو طرز ہے وہ یہ ہے کہ عام فہم طرز ہے، بالکل
एक आलिम भी समझ सकता है और एक जाहिल भी कुरान करीम को पढ़ करके देखे तो समझ में आ जाता है कि मेरा रब मुझसे कहना क्या चाहता है।